बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, उम्मीद आप सब खैरियत से होंगे। आपके अहलो या रिश्तेदार दोस्त अब आप सब ठीक होंगे। आज बुनियादी तौर पे मैं बात कर रहा था, एक इस्लामाबाद में एक इंटरेक्शन था, पीटीआई के एक सीनियर रहनुमा के साथ मेरी मुलाकात हुई और उस मुलाकात का जो हवाल है वो मैं आज आपके सामने रखूँगा। और यकीनी तौर पे मेरे लिए और शायद बहुत से पॉलिटिकल जो लोग पाकिस्तान की पॉलिटिक्स पे नज़र रखते हैं, उनके लिए ये एक ऐसी गुफ्तगू है जो मैं समझता हूँ कि एक जो पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं, मेन स्ट्रीम पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं, उनके लिए लम्हा फ़िक्रिया ज़रूर होगी। वो साहब जो जिनका ताल्लुक पीटीआई से है, उनसे आज मेरी मुलाकात हुई और वो उन लोगों में से हैं जो बदतरीन, जब क्रैकडाउन इमरान खान साहब के दौर पे जब हुआ, चीज़ें हुई, तो वो थे जो इमरान खान को उस वक्त ये कहते रहे, जब इमरान खान हुकूमत में थे, वो उन्हें ये कहते रहे कि आप ये पीएमएलएन की लीडरशिप के ऊपर क्रैकडाउन या जो जाली मुकदमे बना रहे हैं, बिलखुसूस उन्होंने कहा कि राना सनाउल्लाह के मुकदमे के दौर पे उन्होंने उन्हें कहा कि आप ये चीज़ें ना करें। लेकिन इमरान खान साहब ने उस वक्त एक ही मौक़िफ़ रखा, इनको बताया कि इमरान खान 15 साल के लिए पाकिस्तान के वज़ीर आज़म हैं। वो 5 साल जिस दौरान वो थे, और उसके बाद के जो 10 साल उन्होंने कहा कि हमारे मामलात तय हैं और हमने ही वज़ीर आज़म रहना। और उन्होंने कहा कि मैं नून लीग और पीपल्स पार्टी को निशाने इबरत बनाऊंगा। फिर बाद में वो साहब ये कहते हैं कि हमने ये देखा कि नून लीग के लोग नवाज शरीफ के साथ डटे रहे, पीपल्स पार्टी के लोग आसिफ अली जरदारी के साथ डटे रहे। तो वो साहब कहते हैं कि मैं इमरान खान साहब को ये कहता रहा कि ये जो कमिटमेंट है इन लोगों की अपनी पार्टी के साथ, इससे हमें भी सीखना चाहिए। तो इमरान खान ने कहा कि ये जितने भी पॉलिटिकल लोग होते हैं, इनकी कोई वर्थ नहीं है, इनकी कोई क्रेडिबिलिटी या कोई हैसियत नहीं है, और इनकी लॉयल्टी से इमरान खान ने कहा कि मेरा कोई लेना देना नहीं है। मेरे ऊपर अगर कल कभी कोई मुश्किल टाइम आया तो ये मेरे साथ हूँ तो अच्छी बात है, नहीं होंगे तो और लोग आ जाएंगे। तो मैं इनको ऐसे मैं कोई नहीं रखना चाहता। तो बहरहाल वो साहब ये कहते रहे कि मैंने जब ये देखा, तो इसी दौरान वो कहते हैं कि अलीम खान साहब के ऊपर, इमरान खान का दौर ही था, तो अलीम खान साहब के ऊपर नैब का केस बना और उनकी गिरफ्तारी हो गई। तो वो साहब ये कहते हैं कि मैं फिर इमरान खान साहब के पास गया और मैंने कहा कि प्राइम मिनिस्टर साहब, अपने उन लोगों को जो आपके लिए, आप जब कुछ भी नहीं थे तो आपके लिए सब कुछ करते थे, यानी आप कोई पार्टी पे पैसा लगाया, आपके अपने मामलात चलाए, आप कोई पार्टी को इस पोजीशन पे लाया कि आज आप वज़ीर आज़म हैं, तो आज आप उन्हीं लोगों के बलबूते पे यहाँ पहुँचे, और पहुँचने के बाद अब आप उन्हीं को काट रहे हैं, अपनी ही उस दरख्त जिसके टहनी पे आप बैठे हैं, आप उसकी जड़ें काट रहे हैं। तो इमरान खान ने उन्हें कहा कि ये जितने लोग हैं, ये मैं इन्हें यूज़ करूं, ये मेरा राइट है, लेकिन मैं इन्हें कब तक अपने साथ रखूं, ये भी मेरा राइट है। लेकिन अगर मैं इन्हें डिसऑन करूं तो ये भी मेरा राइट है, यानी इनकी कोई वक़्त ही नहीं है, इनकी कोई हैसियत ही नहीं है। तो वो साहब, वो पीटीआई के एक सीनियर तरीन आदमी है, उन्होंने कहा कि उसी दिन मैंने अपने कदम इमरान खान से पीछे कर लिए, और मुझे समझ आ गई थी कि इमरान खान अपने पार्टी के मौसनों को तबाह व बर्बाद कर देगा। इसी तरह उन्होंने और कई लीडरों का नाम लिया। तो बहरहाल करते करते फिर हमारी बात आई फवाद चौधरी के ऊपर। हमने थोड़ी बहुत, मैंने उनसे पूछा, मैंने कहा ये क्या, फवाद चौधरी अब दोबारा पीटीआई के लिए एक्टिव हो रहे हैं, तो क्या कहानी है। तो उन्होंने कहा कि वो क्योंकि पीटीआई की तमाम सीनियर लीडरशिप से उनके अब भी राब्ते हैं और बड़े फेमस आदमी भी हैं, लेकिन क्योंकि गुफ्तगू जो मेरी उनकी हुई है वो ऑफ द रिकॉर्ड हुई है, मैंने उनसे रिक्वेस्ट की कि मैं ये चीज़ें ऑन कैमरा आपसे कहूँ, तो उन्होंने कहा कि नहीं, मैं खुद ये बातें अभी नहीं करना चाहता, लेकिन अगर आप मेरा नाम लिए बगैर बताना चाहें तो ज़रूर बताएं। तो मैंने फवाद चौधरी का कहा, तो उन्होंने कहा कि फवाद चौधरी एक ऐसा बंदा ज़रूर है जो एक पॉलिटिकल आदमी है, और ख़ान को पॉलिटिकल एडवाइस ये करता रहा, लेकिन जो ख़ान की किचन कैबिनेट के अंदर चंद और लोग थे, लाइक जुल्फ़ी बुखारी, शहजाद अकबर वगैरह, या फिर बुशरा बीबी, उन्होंने कहा कि बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंशियल थी, और इस तरह की चीज़ों में उन्होंने पॉलिटिकल डिसीजंस नहीं माने हमारे, जो इस वजह से ये चीज़ें हुई। और खैर फवाद चौधरी से मैंने जब खुद भी एक इंटरव्यू किया था, उसमें उन्होंने ये बातें मेरे साथ भी की थी, तो ये बातें उनकी भी ठीक थी। फिर हम इंटरनल पार्टी के रिफ्ट के ऊपर थोड़ा सा मैंने उनका आइडिया लिया। मैंने कहा सर क्या हो रहा है सारा। तो उन्होंने कहा कि पीटीआई का एक माइंडसेट है, कहते हैं कि मैं खुद भी पार्ट ऑफ पीटीआई, उन्होंने कहा हमारा एक माइंडसेट है, और इमरान खान का अपना ये माइंडसेट है कि अगर कोई आदमी एक सर्टेन लेवल से ऊपर जाने लगे तो उसको फिर हम बर्दाश्त नहीं करते, हम उसका पता खुद साफ कर देते हैं। कहते हैं कि इमरान खान जब वज़ीर आज़म थे, तो वज़ीर आज़म होते हुए वो उस वक्त इस्टेब्लिशमेंट को, जहांगीर तीन की शिकायतें लगाते थे और कहते थे कि इसको फिक्स करें, ये
شوگر مافیا ہے یہ وغیرہ وغیرہ. تو کہتے کئی دفعہ ان کو جواب آیا کہ سر یہ تو آپ کے رائٹ ہینڈ ہے. تو کہتے نہیں میرا کوئی رائٹ ہینڈ نہیں ہے, میرے ساتھ تو اور بھی لوگ بیٹھتے ہیں, کیا سارے رائٹ ہینڈ ہیں, آپ فکس کریں اسے. تو اس طرح وہ خیر بات ہوئی. انہوں نے کہا کہ خان صاحب کا جب جیل گئے تو اس کے بعد جس طرح شیر افضل مروت نکل کے سامنے آئے, شیر افضل مروت نے جس دلیری کے ساتھ پی ٹی آئی کا بیانیہ بڑھایا, جس طرح وہ چلے میدان میں کارکنوں کے اندر نکلے, کئی دفعہ ان کو اریسٹ کرنے کی کوششیں ہوئیں, کئی ایسے انسیڈنٹ بھی ہوئے کہ جن میں کہیں خدا نخواستہ وہ جان سے جا سکتے تھے, لیکن شیر افضل مروت تو ڈٹے رہے, خان کے ساتھ لائلٹی دکھائی, خان کے لیے آخری حد تک گئے. لیکن ہوا کیا, ہوا یہ کہ چند مینجڈ جو لیڈرشپ ہے, میں نے ایک دن اس پہ ٹویٹ بھی کیا تھا, چند مینیج جو پی ٹی آئی کے لوگ ہیں وہ کہاں سے مینیج نہیں, یہ آپ اور ہم سبھی جانتے ہیں, اس کو دوبارہ کہنا ضروری نہیں ہے. لیکن انہوں نے پھر خان صاحب کے پاس پہنچ گئے اور خان کو کہا کہ یہ آپ کو ریپلیس کرنے لگا ہے, یہ اتنا پاپولر ہو گیا ہے کہ اگر یہ اب کھڑا ہو گیا تو لوگ خان کو شاید بھول نہ جائیں. تو اس لیے پھر انہوں نے عمران خان سے یہ فیصلہ کروایا کہ اس کو فارغ کر دیتے ہیں. تو شیر افضل کو فارغ کرا دیا. پھر میں نے سلمان اکرم راجہ, شعیب شاہین وغیرہ ان کی بات کی تو انہوں نے کہا کہ یہ سارے دیہڑی لگا رہے ہیں. انہوں نے کہا کہ یہ اپنی فیسیں سیدھی کر رہے ہیں. انہوں نے وہی باتیں کی جو باقی لوگ بھی کر رہے ہیں. انہوں نے کہا یہ تو نواز شریف کے پاناما کے وکیل بھی تھے, یہ اور پارٹیوں کے ساتھ بھی ہیں, تو ان کا تو کوئی لینا دینا نہیں ہے. کل جب تک یہ فیسیں مل رہی ہیں تو مل رہی ہیں, جس دن فیسیں رک گئی یہ خان کو الوداع کہہ دیں گے اور خان کی پارٹی کہیں نہیں رہے گی. تو اینڈ پہ میری ان سے جو کنورسیشن تھی وہ میں نے ان سے پوچھا کہ اب اینڈ کیا ہے, آپ کیا دیکھ رہے ہیں. انہوں نے کہا کہ پی ٹی آئی کے اندر انہوں نے 10-12 لوگوں کے نام لیے. انہوں نے کہا یہ سب کے سب کنونسڈ ہیں, یہ سب کے سب سمجھتے ہیں کہ خان اب پاکستان کی پاور پالیٹکس سے باہر ہو چکا ہے, خان اب واپس نہیں آئے گا. لیکن یہ اس لیے لنکڈ ہیں, الائنڈ ہیں کہ کل کوئی دوسری صورت میں جب پی ٹی آئی سامنے آئے گی, لائک وہ کہتے ہیں کہ ہم نے انٹرنل ڈسکشن میں یہ بھی پوائنٹ زیر غور آیا کہ جیسے ایم کیو ایم کا ایک ریوائول ہوا ہے ایک عرصے کے بعد اور پھر اب وہ گورنمنٹ میں بیٹھے ہیں, تو ہمارا بھی ایک ریوائول آئے گا. تو ہمیں خان کی ہر درمی کو چھوڑ کے ہمیں ایک ماڈریٹ فلیکسیبل پالیٹکس کی طرف جانا چاہیے. اور وہ خود بھی نہیں چاہتے پی ٹی آئی کے لوگ کہ اس وقت عمران خان باہر ہیں. میں نے پھر آخری سوال ان سے کیا, میں نے کہا تو پھر یہ جو شیر افضل مروت ہیں یا جو فواد چودھری ہیں یہ کہہ رہے ہیں جی ہم خان کو نکلوانا چاہتے ہیں, اور اکثریت پارٹی آپ کہہ رہے ہیں نہیں نکلوانا چاہتے. انہوں نے کہا کہ یہ دونوں لوگ تو اب اس طرح سے پارٹی کے اندر نہیں ہیں. انہوں نے کہا یہ درست بات ہے کہ فواد چودھری اور یہ جو شیر افضل مروت ہیں یہ درست بات ہے کہ یہ عمران خان کے لیے وہ ایفرٹس کر رہے ہیں, کرتے رہے ہیں جن سے خان کو شاید کبھی ریلیز کا یا کوئی راستہ بن جاتا. لیکن انہوں نے کہا کہ ان ایفرٹس کو کاؤنٹر پھر پی ٹی آئی والے ہی کر رہے ہیں, اور وہ گروپ کر رہا ہے جو خان کو اندر رکھ کے پریویلیجز لے رہا ہے, عہدے انجوائے کر رہا ہے, فیسیں مل رہی ہیں. تو انہوں نے کہا کہ اگر یہ اسٹیٹ رہا تو پی ٹی آئی کوئی آگے نہیں بڑھے گی. اور آخری جو بشرا بی بی اور علیمہ خان صاحبہ کی میں نے بات کی تو اس پہ انہوں نے بہرحال کہا کہ کیونکہ دونوں خان کی فیملی ممبرز ہیں تو میں ان پہ زیادہ بات نہیں کروں گا, خواتین ہیں. لیکن انہوں نے یہ ضرور کہا کہ جو رفٹ ان دونوں کے درمیان ہے یہ بھی عمران خان صاحب کو جیل کے اندر بہت پریشان کیا ہوا ہے. پھر میں نے ان سے تھوڑی بہت باتوں میں پوچھنے کی کوشش کی کہ یہ جو عید کے بعد کی احتجاجی تحریک ہے کیا آپ اس پہ کوئی کامنٹ کریں گے یا اس پہ کوئی لائمل بن رہا ہے. تو انہوں نے کہا کہ کوئی کال شال نہیں ہے, جسٹ ایک پریشر ٹیکٹس ہے. لیکن انہوں نے یہ بات آخر میں ضرور کہی کہ جس طرح ہمیں اسٹیبلشمنٹ کو دباؤ میں لانے کی جو ہم نے انٹرنل پالیسی بنائی تھی اس میں ہم برحال بری طرح فلاپ ہو گئے. اور اب جو ہم حالات فیس کرتے آئے پچھلے 6-8 ماہ سے, تو انہوں نے کہا کہ اب ہمیں نہیں لگتا کہ ہماری کال پہ کوئی افیکٹو کراؤڈ نکلے گا. تو ان کا اپنا یہ خیال تھا کہ میں نے پارٹی کو یہ بتایا ہے کہ ہمیں اس وقت خاموش رہنا چاہیے کیونکہ بہت سارے محاذ پہ ہمیں یہ کے بعد دیگرے ناکامیاں ہو رہی ہیں. خان کی رہائی نہیں ہو پا رہی, انٹرنیشنلی جو ہماری ریمیٹنسز نہ بھیجنے کی کال تھی وہ فلاپ ہو گئی ہے, اور بہت ساری چیزیں فلاپ ہو گئی ہیں. لہٰذا بہتر یہ ہے کہ اب ہم بیک ڈور چینلز پہ کوشش کریں اور کام کریں. اور انہوں نے یہ ضرور کہا کہ بیک ڈور چینل ابھی ہمیں وہ افیکٹو رسپانس نہیں دے رہا جس کے لیے ہمیں ہونا چاہیے. انہوں نے کہا کہ بیک ڈور چینل علی امین گنڈا پور کے تھرو کہیں نہ کہیں آن بورڈ ہے, لیکن اس کو بھی سبوتاج ہمارے ہی لوگ پارٹی کے کر رہے ہیں, اور وہ چاہتے ہیں کہ خان 2028 تو کیا 34 تک بھی باہر نہ آئے. تو یہ بہرحال ایک احوال تھی پی ٹی آئی کے ایک ایسے گمنام لیکن مرکزی رہنما کے ساتھ جو ان کا نام لیے بغیر میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں. لیکن بہت جلد میں یہ کوشش کروں گا کہ میں ان کا انٹرویو کروں جس میں وہ خود بھی یہ باتیں بتائیں اور آپ کو سمجھ آئے گی کہ پی ٹی آئی کے اندر چل کیا رہا ہے. اپنے میزبان ڈاکٹر عرفان کو اجازت دیں, کل آپ سے پھر ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اللہ حافظ. پاکستان پائندہ باد.